الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم بزرگان محترم جیسا کہ یہ بات آپ حضرات کے علم میں ہے کہ آج جو یہ پروگرام مدرسہ رشیدیہ اوگئی پور کے اندر منعقد ہو رہا ہے در حقیقت یہ پروگرام مدرسے کا نہیں ہے بلکہ ناگا پور کی سرزمین پر اس پروگرام کو منعقد ہونا تھا وہیں کی نسبت سے مندوبین اور مدعوین حضرات دعوت پر بلائے گئے تھے لیکن چونکہ موسم ناسازگار تھا بارش ہو رہی تھی بارش کی بنا پر اس مدرسے کا انتخاب کیا گیا اس لیے وہاں سے ہٹ کر یہ پروگرام اس مدرسے میں منعقد ہو رہا ہے آپ حضرات اس پروگرام کے اندر تشریف لائے آپ کا آنا مبارک ہو آپ یہاں پر دین کی نسبت سے جمع ہوئے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں یہ پروگرام جیسا کہ عنوان سے لگ رہا ہے اور آپ حضرات دیکھ رہے ہیں کہ بینر پر اصلاح معاشرہ کا عنوان لگا ہوا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرے کی جو برائیاں ہیں معاشرے میں جو فتنہ فساد کا سیلاب امڈ پڑا ہے اور فتنہ و فساد کا جو بازار گرم ہے اس کے تدارک کے لیے اس کی تلافی کے لیے اس کے خاتمے کے لیے یہاں پر جو حضرات جمع ہوئے ہیں وہ معاشرے کی اصلاح کے لیے جمع ہوئے ہیں یہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہوں گی اور ساتھ ہی ساتھ کچھ شعرا حضرات بھی آئے ہوئے ہیں وہ بھی نبی علیہ السلام کی مدح میں حضرات صحابہ کی مدح میں کچھ اشعار پیش کریں گے وہ اشعار جو دین اسلام کی ترجمانی کے لیے ہو وہ اشعار جو نبی علیہ السلام کی صفات پر مشتمل ہو اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مدح سرائی پر مشتمل ہو یقیناً وہ اشعار قابل تعریف ہیں ان اشعار کو سننا چاہیے اور سن کر اپنے ایمان کو تازہ کرنا چاہیے لیکن بہت سارے اشعار وہ ہوتے ہیں جو طبعی لطف کے لیے ہوتے ہیں اور ذہن کو محظوظ کرنے کے لیے اور صرف وقتی لطف اندوز ہونے کے لیے اشعار کہے جاتے ہیں جن اشعار کی کوئی حقیقت اور کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے ان اشعار سے حد تر امکان گریز اور پرہیز کرنا چاہیے بہرحال آپ حضرات یہاں پر جمع ہوئے ہیں آپ حضرات یہاں پر دین کی نسبت سے جمع ہوئے ہیں اس لیے آپ کا آنا یہاں پر مبارک ہو ساتھ ہی ساتھ میں ان تمام حضرات سے بھی درخواست کروں گا جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے اور وہ اپنے گھروں سے اس پروگرام کو سننا چاہتے ہیں میں ان سے بھی انتہائی لجاجت کے ساتھ یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس جلسہ گاہ کے اندر آنے کی زحمت گوارا کریں اس لیے کہ یہاں پر بیٹھ کر جب بات سنیں گے اس کا اثر کچھ اور ہوگا گھر پر بات سننے کا اثر کچھ اور ہوتا ہے دوسرا ہوتا ہے اس لیے میں سبھی حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ پروگرام تھوڑی ہی دیر کا پروگرام ہوگا کوئی زیادہ دیر تک آپ حضرات کو یہاں پر زحمت نہیں دی جائے گی اس لیے کوشش یہ کریں کہ یہاں پر آپ جمع ہوں تشریف لائیں میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی تھی وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذکر کرتے رہیے اس لیے کہ ذکر سے مسلمانوں کو فائدہ پہنچتا ہے نفع پہنچتا ہے اس لیے ذکر کی یہ جو مجلس ہے یہ مجلس بابرکت مجلس ہے اس میں انشاءاللہ خیر ہوگا ہم لوگ مسلمان ہیں اسلام کی شان اور اسلام کا امتیاز یہی ہے
कि इस्लाम में दिखावा और रसूमात नहीं हैं, बल्कि इसके अंदर जो बातें हैं वो सब हकीकत पर मबनी हैं। हम मुसलमान हैं, मुसलमान होने के लिहाज से हम नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। इस मोहब्बत का तकाजा ये है कि मोहब्बत के उसूल पर अमल हो। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम के अंदर इरशाद फरमाया, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اے نبی علیہ السلام، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع اور میری فرما برداری کرو، میرے بتائے ہوئے راستے پر چلو۔ یحببکم اللہ، جب تم میری اتباع کرو گے، میری فرما برداری کرو گے، میرے بتائے ہوئے راستے پر چلو گے تو اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ تو بڑا ہی بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، یہ نبی علیہ السلام سے محبت، یہ ایمان کا ایک اہم ترین جزء اور حصہ ہے۔ وہ شخص جو ظاہری طور پر اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہو اور نبی علیہ السلام سے محبت کا دعوے دار بھی ہو، لیکن اسلام پر اس کا عمل نہ ہو، وہ شخص دکھاوے کے لیے تو حضور سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، اور اپنے زعم میں اور اپنے گمان میں وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نبی علیہ السلام سے محبت کرنے والا ہوں، لیکن چونکہ اسلام کے اصول پر اس کا عمل نہیں ہے، اسلام کے ستون اور اسلام کی بنیادوں پر اس کا عمل نہیں ہے، اس لیے وہ شخص کامل اور پکا سچا مسلمان نہیں ہے۔ ہمارے اکابر اور پھر نبی علیہ السلام کے اولین شاگرد حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کا طرز عمل، ان کی طرز زندگی، اور نبی علیہ السلام سے والہانہ محبت و الفت جو ان کے اندر پائی جاتی تھی، یقیناً اگر وہ باتیں ہمارے اندر پائی جائیں گی تو ہماری بھی زندگی کا کایا پلٹ ہو جائے گا، ہم بھی سچے اور پکے مسلمان بن جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کی برکتیں ہم پر متوجہ ہوں گی۔ آج ہم جو ہر طرف سے آزمائے جا رہے ہیں، ظلم برداشت کر رہے ہیں اور تخت مشق بنائے جا رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے سینوں میں اسلام کی وہ طاقت اور اسلام کی وہ روشنی نہیں ہے جو روشنی اس سے پہلے حضرات صحابہ کرام اور تابعین عظام رحمہم اللہ کے سینوں کے اندر موجود تھی۔ امام مالک رحمہ اللہ یہ نبی علیہ السلام سے بہت محبت کرنے والے تھے، حضور سے ان کو اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ حضور کی ایک ایک سنت کو حفظ جان بنانے والے تھے۔ امام مالک رحمہ اللہ نفلی حج کرنے کے لیے مکے کا سفر نہیں کرتے تھے، صرف اس لیے کہ مدینے میں نبی علیہ السلام کا روضہ اقدس ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم حج کرنے کے لیے جائیں اور ہماری وہیں پر وفات ہو جائے۔ وہ پسند یہ کرتے تھے کہ مدینہ منورہ میں ان کی جان نکلے اور یہیں کی زمین میں وہ پیوند خاک ہو، یہیں پر ان کی تدفین عمل میں آئے، اس لیے وہ مکے کا سفر نہیں کیا کرتے تھے، مدینے میں ہی رہنا پسند کیا کرتے تھے۔ امام مالک رحمہ اللہ نے ایک مرتبہ نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آئے، اور امام مالک رحمہ اللہ نے اپنی زندگی کے بارے میں ان سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، میں کتنے سال ابھی اس دنیا کے اندر زندہ رہوں گا؟ اگر مجھے میری زندگی کا اندازہ ہو جائے اور میری زندگی کا علم مجھے ہو جائے تو میں مدینہ جا کے حج کر لوں، اور مدینے سے مکے جا کے حج کر لوں، اور مدینے سے باہر بھی میرا سفر ہو سکے۔ نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھ رہے ہیں،
हुजूर की जियारत हो रही है, हुजूर से अपनी ज़िंदगी के बारे में सवाल कर रहे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ का ये पंजा यूँ उठा दिया, इस पांचों उंगलियों से इशारा कर दिया और उसके बाद इमाम मालिक रहमहुल्लाह की आँख खुल गई। इमाम मालिक रहमहुल्लाह बहुत परेशान हुए, बहुत बेचैन हुए कि हुजूर से हमने अपनी ज़िंदगी के बारे में सवाल किया और बात पूरी नहीं हो सकी थी कि आँख खुल गई, और हुजूर ने उंगलियों से जो इशारा किया, इस इशारे का मतलब क्या है कि हमारी ज़िंदगी 5 साल की बाकी है या 5 महीने की बाकी है या 5 हफ्ते की बाकी है, इस दुनिया के अंदर हम कितने साल ज़िंदा रहेंगे, ये बात मुबहम है, मुझे यकीन के साथ इसका अंदाज़ा नहीं है और ये बात मुझे मालूम न हो सकी। मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह जो इमाम मालिक रहमहुल्लाह के हम असर हैं, इमाम मालिक और मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह दोनों का ज़माना एक ही है, उन्होंने मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ये ख्वाब के अजीब गरीब माहिर थे, ख्वाब के मुअब्बिर थे, ताबीरात बतलाया करते थे। आदमी जो भी ख्वाब देखा करता था, इमाम मालिक हज़रत मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह उसकी ताबीर झटपट बयान कर दिया करते थे। चुनांचे इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने अपने खादिम को भेजा, मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के पास भेजा और कहा कि जाओ मोहम्मद इब्न सीरीन से मेरे नाम को जाहिर न करना और यूँ कह देना कि एक साहब ने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई है, हुजूर ने अपने हाथ से इशारा किया है, इस इशारा की तादाद मालूम नहीं है, इस उंगलियों के इशारे से क्या मुराद है, हुजूर कहना क्या चाहते हैं। चुनांचे वो खादिम मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह के पास पहुंचता है और जाकर ये ख्वाब बयान करता है। मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह ने कहा कि बतलाओ कि ख्वाब किसने देखा है, उसने कहा कि जिन साहब ने ये ख्वाब देखा है उन्होंने अपने नाम को छिपाया है और उन्होंने ये कहा है कि इस नाम को जाहिर न करना, इसलिए मैं ये नाम जाहिर नहीं कर सकता। मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह ने कहा कि ये ख्वाब कोई आम आदमी नहीं देख सकता है, ये तो बड़ा अहम ख्वाब है, बड़ा अजीब ख्वाब है, इस ख्वाब को कोई बहुत बड़ा आलिम ही देख सकता है, हर शख्स ये ख्वाब नहीं देख सकता है, हो न हो इस वक्त मदीने में इमाम मालिक रहमहुल्लाह सबसे बड़े आलिम हैं, इमाम मालिक रहमहुल्लाह से बड़ा आलिम मदीने में इस वक्त कोई नहीं है, इसलिए इस ख्वाब को इमाम मालिक ने देखा है। वाह वो खादिम जिसको इमाम मालिक ने भेजा था वो समझ गया और उसने कहा कि मैं वापस जाता हूँ और जाकर इजाज़त लेकर आता हूँ, अगर मुझे नाम बतलाने की इजाज़त मिल जाएगी तो मैं आपको आगे उनका नाम बतला दूंगा। मोहम्मद इब्न सीरीन ने कहा कि जाओ और इजाज़त लेकर आओ। चुनांचे वो खादिम इमाम मालिक रहमहुल्लाह के पास पहुंचता है और कहता है कि हज़रत ये बात तो मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह को मालूम हो गई है, वो अपनी ज़बान से कह रहे हैं कि ये ख्वाब इमाम मालिक के अलावा दूसरा कोई देख ही नहीं सकता। इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने कहा कि जाके बतला दो, जब ये बात जाहिर ही हो गई है तो जाके कह दो कि इमाम मालिक ने इस ख्वाब को देखा है। चुनांचे वो खादिम आया और मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह से इस ख्वाब के देखने वाले का नाम जाहिर किया कि उस देखने वाले शख्स का नाम मालिक इब्न अनस है, इमाम मालिक रहमहुल्लाह। चुनांचे मोहम्मद इब्न सीरीन रहमहुल्लाह ने कहा कि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पांचों उंगलियों से जो इशारा किया था, इस इशारे का मतलब ये था कि ये बात जो तुमने अपनी मौत और ज़िंदगी से मुतालिक सवाल किया कि मैं कब तक इस दुनिया के अंदर ज़िंदा रहूँगा, इस ज़िंदगी का जो तुमने सवाल किया है, ये ज़िंदगी उन 5 बातों में से एक बात है जिसका इल्म सिवाय अल्लाह को सिवाय अल्लाह के किसी और को नहीं है, इन 5 बातों का इल्म सिर्फ़ अल्लाह जल्ला जलालहू को है और अल्लाह के अलावा किसी को भी नहीं है। मैं अल्लाह का नबी हूँ और नबियों में सारे नबियों का सरदार और सारे नबियों का इमाम हूँ, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने अपना ये इल्म हमें भी नहीं अता किया है। यहीं से पता चलता है
یہیں سے رد ہوتا ہے ان لوگوں کے عقیدے کا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہیں۔ حضور کو بھی غیب کی باتوں کا علم تھا، حضور کو بھی اللہ تعالیٰ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو غیب کی باتیں معلوم، ایسے ہی اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غیب کی باتوں کا علم ہے۔ چنانچہ حضرت محمد ابن سیرین رحمہ اللہ نے استشہاد میں، شہادت میں، دلیل میں یہ آیت پڑھی، خمس لا يعلمهن الا اللہ ان اللہ عنده علم الساعہ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثِ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ۔ بخاری شریف کی یہ روایت ہے اور قرآن کریم کی یہ آیت بھی ہے کہ پانچ باتوں کا علم اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو معلوم نہیں ہے۔ وہ پانچ باتیں کیا ہیں؟ اِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ، قیامت کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، قیامت کب آئے گی، کن حالات میں قیامت آئے گی، اس کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو قیامت کا علم نہیں ہے۔ یہ پہلی بات ہوئی۔ اور دوسری بات جو صرف خدا ذوالجلال کو معلوم، اس کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم، وہ ہے وَيُنَزِّلُ الْغَيْثِ، بارش کب نازل ہوگی، بارش کب برسے گی، کہاں برسے گی، کن حالات میں بارش ہوگی، اور بارش کس طرح سے ہوتی ہے، یہ سارے کیفیات کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے۔ تیسری بات وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، رحم مادر میں کیا ہے، ماں کے پیٹ میں کیا ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، پھر یہ لڑکا یا لڑکی اچھے ہوں گے یا برے ہوں گے، یہ دنیا کے اندر کس طرح سے زندگی بسر کریں گے، ان کے کیا حالات ہوں گے، ان کی کیا کیفیات ہوں گی، اس کا علم بھی صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے۔ اور وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَا، چوتھی بات یہ ہے وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَا، کسی شخص کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ وہ کل کیا کرے گا، کل کیا کمائے گا، اور کہاں پر نوکری کرے گا، کل اس کا عمل کیا ہوگا، کل کس طرح سے وہ زندگی بسر کرے گا، اس کے کیا حالات ہوں گے، یہ بھی علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے۔ اور پانچویں بات جو صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم، اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ معلوم نہیں ہے، وہ یہ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، کسی بھی شخص کو یہ خبر نہیں ہے کہ وہ کہاں پر مرے گا، زمین کے کس کونے میں اس کی موت آئے گی، کس ملک میں اس کی موت آئے گی، کس صوبے میں وہ مرے گا، کس گاؤں میں، کس ضلع میں اس کی موت آئے گی، یہ علم بھی کسی کو معلوم نہیں ہے۔ یہ علم اگر ہے تو صرف اللہ جل جلالہ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ یہ علم کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو جا کے تم امام مالک سے یہ کہہ دو کہ تم نے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی زندگی کے بارے میں سوال کیا تھا، اس زندگی کا علم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں ہے۔ یہ ان پانچ باتوں میں سے ایک ہے جس کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اس کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے۔ یہ واقعہ میں نے اس لیے عرض کیا کہ امام مالک رحمہ اللہ بہت بڑے محدث، بہت بڑے فقیہ ہیں، اور مدینہ کے سب سے بڑے امام ہیں، چار امام، چاروں امام میں دوسرے نمبر کے امام ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سب سے بڑے امام ہیں، دوسرے درجے پر امام مالک رحمہ اللہ، تیسرے درجے پر امام شافعی رحمہ اللہ، پھر آخری درجے میں امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ۔ ان چاروں اماموں سے ایک امام امام مالک رحمہ اللہ، اتباع سنت اور اتباع شریعت اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اس قدر تھی کہ نفلی حج کرنے کے لیے مکہ مدینۃ المنورہ سے مکہ مکرمہ کا سفر نہیں کیا کرتے تھے، صرف اس خوف سے، صرف اس خطر سے کہ کہیں میری موت مدینے سے باہر نہ ہو جائے، اس لیے کہ مدینہ میں تو روضۃ الرسول ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے، میں ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہماری بھی قبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ہو، اس لیے حضرت مدینے سے باہر جایا نہیں کرتے تھے۔ یہ حضور سے حد درجہ محبت کی دلیل تھی۔
ہم لوگ بھی نبی علیہ السلام سے محبت کے دعوے دار ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بھی اللہ سے بھی محبت ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت ہے، لیکن ہمارا عمل کیا ہے؟ ہمارا عمل یہ ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں، ہمارا عمل یہ ہے کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہمارا عمل یہ ہے کہ ہم فواحش اور گندی اور غلیظ قسم کی حرکتوں کے اندر ہم مبتلا رہتے ہیں اور ملوث رہتے ہیں۔ ایک طرف تو ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، دوسری طرف ہمارا یہ کردار ہے کہ ہمارے کردار کو اور ہمارے قول اور ہمارے عمل کو دیکھ کر غیر مسلم بھی شرما جاتا ہے۔ آج مسلم سماج کے اندر، مسلم قوم کے اندر جتنی برائیاں پائی جاتی ہیں، اتنی برائیاں اور اتنی بد اخلاقیاں اور اتنی بد تہذیبیاں غیر مسلموں میں نہیں پائی جاتی ہیں۔ امانت ہمارے اندر نہیں ہے، خیانت کا بازار ہمارے یہاں گرم ہے، ہم جس چیز کا وعدہ کر لیتے ہیں اس وعدے کو نبھاتے نہیں ہیں، اس وعدے کو پورا نہیں کرتے ہیں، بلکہ دھوکہ دے جاتے ہیں، دغا کر جاتے ہیں، اور اس کو ہم فخریہ بیان کرتے ہیں، ہم فخر محسوس کرتے ہیں، اور ہمیں یہ اچھا لگتا ہے کہ ہم دوسروں کو دھوکہ دے لیتے ہیں، دوسروں کو پریشان کر لیتے ہیں، ہمیں خوشی ملتی ہے۔ یہ سب وہ باتیں ہیں، یہ وہ گندی باتیں ہیں جس گندگی سے اسلام کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اس کا مسلمانوں سے، اور وہ مسلمان جو اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے والے ہیں، نبی علیہ السلام سے محبت کرنے والے ہیں، ان کا ان حرکتوں سے کوئی واسطہ اور کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ آپ حضرات یہاں پر جمع ہوئے ہیں، یہاں پر ذکر کی مجلس ہے، اور یہاں پر آپ انشاءاللہ قیمتی باتیں لے کر آپ یہاں سے رخصت ہوں گے۔ یہاں پر پروگرام کے دو حصے ہیں، پہلا حصہ جو پروگرام کا ہے وہ تقریر کا ہے، علماء اکرام کے مواعظ کا ہے، بیانات کا ہے، اور پھر بیچ بیچ میں باہر سے کچھ شاعر حضرات بھی آئے ہوئے ہیں، نعت پڑھیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کی مدح سرائے میں نعت پڑھیں گے۔ ان شعرا سے میری یہ درخواست ہے کہ وہ آزادانہ اشعار اس مجلس کے اندر نہ پڑھیں، بلکہ ان کی کوشش یہ ہو، ان کی فکر یہ ہو، اور جہاں تک ان کا بس چل سکے، جو مضامین ان کو یاد ہوں، جو اشعار ان کو یاد ہوں، ان میں وہ ان اشعار کا انتخاب کریں جو اشعار نبی علیہ السلام کی مدح سرائے میں مشتمل ہو۔ اشعار کا پڑھنا جو دین اسلام کی ترجمانی کے لیے ہو، وہ ممدوع ہے، وہ محمود ہے۔ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، یہ نبی علیہ السلام کے ممبر پر بیٹھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں اشعار بیان کیا کرتے تھے، اسلام کی شان میں اشعار بیان کیا کرتے تھے۔ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ کا ہی ایک شعر ہے جو میں آپ حضرات کو سناتا ہوں۔ حضرت حسان ابن ثابت کہتے ہیں، ما امدحت محمدًا بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی، میں اشعار کہتا ہوں مگر میں جو اشعار کہتا ہوں، ان اشعار کے اندر جب نبی علیہ السلام کا نام آ جاتا ہے اور حضور کی تعریف میرے اشعار کے اندر جب بیان ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے میرے اشعار کے اندر نکھار پیدا ہو جاتا ہے، میرے اشعار کو جو جلا ملتا ہے، میرے اشعار کو جو طاقت ملتی ہے، وہ طاقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ملتی ہے۔ ما امدحت محمدًا بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی، میرے اشعار کی تعریف اشعار کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی وجہ سے ہے۔ اس لیے ان حضرات سے میں درخواست کروں گا کہ ایسے اشعار کا انتخاب کریں جو اشعار دین اسلام کی ترجمانی پر مبنی ہوں، جو نبی علیہ السلام کی مدح سرائی پر مبنی ہوں، اور حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تعریف اور توصیف پر مشتمل ہو، ایسے اشعار کا یہ انتخاب کریں۔ یقیناً ان کا یہ اشعار پڑھنا اور ان اشعار کا سننا بھی ہمارے لیے عبادت ثابت ہوگا۔ میں اب زیادہ تمہیدی بات نہ کہتے ہوئے اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں۔ اب باقاعدہ جلسے کا آغاز بھی ہونے جا رہا ہے،